अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम निशवा इब्रार है और मैं टेकवली पाकिस्तान के साथ एज ए डिजिटल ब्रांड लीड काम कर रही हूँ। आज हमारे पॉडकास्ट का जो टॉपिक है वो है गूगल वर्कस्पेस। रिसेंटली गूगल ने अपने जी स्वीट कंपोनेंट को रीब्रांड करके गूगल वर्कस्पेस का नाम दिया है और अपने डिफरेंट लोगोज को डिफरेंटली रीब्रांड कर दिया है। और हम इसी टॉपिक पे आज बात करेंगे और इसी को डिस्कस करेंगे। और इसको डिस्कस करने के लिए आज हमारे साथ है अहमद अली। अहमद अली गूगल फॉर एजुकेशन डिप्लॉयमेंट स्पेशलिस्ट है। अस्सलाम वालेकुम अहमद। वालेकुम अस्सलाम निशवा, क्या हाल चाल है? मैं ठीक हूँ। अहमद, आप मुझे बताइएगा कि जी स्वीट बेसिकली क्या था या क्या है? जी स्यूट बेसिकली एक कोलैबोरेटिव टूल्स का आप कह लें कि ग्रुप था जिसके ज़रिए से बहुत सारे हम लोग काम जो थे वो कोलैबोरेटिवली काम हमारी जो टीम है वो कर सकती है ना। उसके अंदर कुछ ऐसे टूल्स हैं जो आप एट अ टाइम एक ही साथ बहुत सारे लोगों के साथ शेयर करके उसको एडिट कर सकते हैं, एट अ टाइम उसको रिव्यू कर सकते हैं, कमेंट्स दे सकते हैं किसी को भी। तो ये एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन है, फर्दर हम आगे इस पर डिस्कस करते रहेंगे। ठीक है, तो जी स्वीट हमारे पास एक कोलैबोरेटिव टूल्स का एक क्लाउड बेस्ड स्वीट था। तो इसको चेंज करके गूगल ने गूगल वर्कस्पेस का नाम क्यों दिया या इनको रीब्रांड क्यों कर दिया? जी गूगल स्यूट की जो रीब्रांडिंग है वो बेसिकली कोविड-19 पेंडेमिक की वजह से हुई है, क्योंकि इस पेंडेमिक में जो पूरी दुनिया ही एक तरह से बंद थी, सारे बिजनेसेस, सारे स्कूल, इंस्टीट्यूट, हर चीज़ बंद था। तो गूगल के जो कोलैबोरेटिव टूल्स थे इन्होंने काफ़ी हेल्प आउट किया लोगों को। उनका जो काम था और जो ऑफिस का काम था उसको करने में कोलैबोरेटिवली बड़ा हेल्प किया उसने, गूगल के टूल्स ने। तो गूगल ने इसी सिनेरियो को मद्देनज़र रखते हुए अपने जी स्यूट का नाम जो था वो चेंज करके गूगल वर्क स्पेस रख लिया, जिससे ये पूरा बिजनेस के साथ इंटीग्रेट करने के लिए। और ठीक। इसके जो टूल्स हैं उनके अंदर मज़ीद अभी ये लोग चेंजिंग लेकर आ रहे हैं। आपको मज़ीद इसके अंदर कुछ अपडेट्स मिलेंगी, जैसे इनके लोगोज चेंज हो रहे हैं और कुछ फंक्शनैलिटीज़ भी अपडेट की हैं इन्होंने, वो भी कुछ वक्त में लाइव हो जाएंगी। ठीक है, तो गूगल जो है वो क्या सपोर्ट और सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है गूगल वर्क स्पेस पे? जी गूगल वर्क स्पेस जो है वो बेसिकली हमें कोलैबोरेटिव टूल्स देता है। जैसे कि मैंने पहले आपको बताया, कोलैबोरेटिव टूल्स हैं डिफरेंट गूगल के पास, जो किसी भी वक्त पे आप उसको ऑनलाइन यूज़ कर सकते हैं। आप जितने लोगों से चाहे शेयर कर सकते हैं, उनसे रिव्यू, और जैसा कि मैंने आपको बताया फिर हमें क्लाउड स्टोरेज मिलती है। उसके ऊपर हम लोग अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं अपने ऑफिस के, कॉलेजेस के या किसी भी इंस्टीट्यूट के, हम उसको सेव कर सकते हैं। 15 GB हमें जो बेसिक मिलता है, जब हमारे पास गूगल वर्क स्पेस का अकाउंट नहीं होता तो हमें 15 GB मिलता है। लेकिन अगर हम गूगल वर्क स्पेस बाय करते हैं तो फिर हमें 15 GB से ज़्यादा की स्पेस भी मिलती है। इसके अलावा गूगल वर्क स्पेस हमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की फैसिलिटी देता है। इसके ज़रिए से हम लोग मीटिंग्स ज्वाइन कर सकते हैं। हम लोग कहीं भी दुनिया के किसी भी एरिया में बैठे हों, हम लोग फेस टू फेस मीट कर सकते हैं। और डिजिटल एनवायरनमेंट की बात करें तो गूगल वर्क स्पेस आपको पूरा डिजिटल एक एनवायरनमेंट देता है। फॉर एग्जांपल, अगर आपका कोई इंस्टीट्यूट है, कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, तो आप अपनी पूरी जो क्लासेस हैं, जो स्टूडेंट की असाइनमेंट्स हैं, वो सब कुछ ऑनलाइन आप लोग बड़े प्रोडक्टिवली वो उसको मैनेज कर सकते हैं। ठीक। अच्छा अहमद, आपने बात की कोलैबोरेटिव टूल्स के बारे में। क्या कौन से ऐसे टूल्स हैं, आप कुछ हमें इनके बारे में बताएं जो कोलैबोरेशन के लिए इस्तेमाल होते हैं और कैसे इस्तेमाल होते हैं? आपने बात की डिजिटल एनवायरनमेंट की कि स्कूल्स और बिजनेसेस ये सब चीजें यूज कर सकती हैं, तो ये ऐसे क्या टूल्स हैं स्पेसिफिक और उनके क्या फंक्शंस, आप प्लीज हमें बताइएगा थोड़ा सा। जी गूगल वर्क स्पेस के अंदर काफ़ी सारे टूल्स हमें मिलते हैं, जिनमें जीमेल मिलता है। ये जीमेल बेसिकली ईमेलिंग का एक प्लेटफॉर्म है जहाँ से हम ईमेल भेज भी सकते हैं, रिसीव भी कर सकते हैं। ये अपना गूगल का ही प्रोडक्ट है। इसके अलावा गूगल मीट हमें मिलता है, जिसके ज़रिए से हम मीटिंग्स, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अटेंड कर सकते हैं। कैलेंडर्स हमें मिलता है। कैलेंडर्स के ऊपर बड़ी गूगल ने बहुत काम किया हुआ है। इसके अंदर आपके जितने भी इवेंट्स हैं वो आप कैलेंडर के साथ सिंक कर सकते हैं, ताकि आपको वो इवेंट जो है वो स्टार्ट होने से पहले नोटिफिकेशंस मिल जाएं, ताकि आप लोग भूलें ना। तो कैलेंडर एक स्पेसिफिकली गूगल ने इसके ऊपर बड़ा काम किया हुआ है, और आने वाले वक्त में इसके ऊपर मज़ीद इम्प्रूवमेंट भी आपको नज़र आएगी। उसके बाद करंट्स है गूगल का एक प्रोडक्ट, जिसके अंदर ग्रुप्स वगैरह बनते हैं। करंट्स ये कम्युनिकेशन का एक टूल है।
हम लोग इसको ग्रुप्स वगैरह बना के उसको ग्रुप्स को मैनेज कर सकते हैं. करंट्स बेसिकली ये पहले गूगल प्लस था, गूगल प्लस को चेंज करके इन्होंने करंट इसका नाम कर दिया, और ये भी कम्युनिकेशन का टूल है. उसके बाद ड्राइव, मैंने आपको बताया ड्राइव स्टोरेज के लिए यूज़ होती है. गूगल डॉक्स जो है ये डॉक्यूमेंटेशन के लिए, आपने जो भी डॉक्यूमेंटेशन करनी है वो आप गूगल डॉक पे कर सकते हैं, इसको शेयर कर सकते हैं अपनी टीम के साथ. आप जिसको चाहें एक्सेस दे सकते हैं, जिसको चाहें आप एडिट राइट दे सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी. उसके बाद हमारे पास शीट्स हैं. शीट्स बेसिकली एक्सेल जो था हमारे पास उस जैसा, ये वही टूल है लेकिन ये गूगल का प्रोडक्ट है. शीट्स, इसके अंदर आप लोग कोई भी अपनी मैथमेटिकल कैलकुलेशंस अगर आपने करनी है तो आप शीट्स के अंदर कर सकते हैं. फिर स्लाइड्स, हमारे पास एक प्लेटफॉर्म है गूगल का जिसके ऊपर आप प्रेजेंटेशंस बना सकते हैं. सेम इसी तरह जैसे मैंने आपको बताया कि आप हर चीज़ को शेयर कर सकते हैं, इसी तरह ये जो जितने भी मैं टूल्स के नाम बता रहा हूँ ये आप एट अ टाइम आप अपनी टीम के साथ भी शेयर कर सकते हैं. आप जिसको चाहें टीम मेंबर में उसको एडिट राइट भी दे सकते हैं, जिसको चाहें उसको व्यू खाली कि वो सिर्फ व्यू कर सके तो व्यू के राइट्स दे सकते हैं. और अगर आपकी किसी टीम मेंबर ने आपको कोई कमेंट देना है तो वो रियल टाइम कमेंट्स आपको उसके ऊपर रिसीव होंगे. उसके बाद हमारे पास कीप्स आता है. गूगल कीप्स बेसिकली ये छोटे छोटे अगर आपने नोट्स बनाने हों, जैसे हमारे पास स्टिकी नोट्स होते हैं, हम लोग गूगल कीप के अंदर नोट बना के रख सकते हैं जो हमारे टास्क हैं उस हवाले से. उसके अलावा गूगल फॉर्म्स आ जाता है हमारे पास. फॉर्म्स के ऊपर हम लोग अगर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स की बात करें तो जो टीचर्स हैं वो उसके ऊपर क्विजेज़ बना सकते हैं अपने स्टूडेंट्स के लिए. अगर किसी बिज़नेस की बात करें तो इसके ऊपर सर्वेस हम लोग बना सकते हैं. अगर हम कोई सर्वे करना चाहते हैं, जस्ट एक लिंक शेयर करें और जो भी जिसको भी लिंक शेयर करेंगे वो जस्ट फिल आउट करेगा, आपके पास एक्सेल की शीट में उसका सारा रिजल्ट आ जाएगा. फिर हमारे पास साइट्स आ जाती हैं, गूगल साइट्स. इसके ऊपर आप गूगल की क्लाउड स्टोरेज को यूज़ करके अपनी एक वेबसाइट बना सकते हैं किसी भी टॉपिक से रिलेटेड. और इसके अलावा ये था एक बेसिक पैकेज है, पैकेज पे डिपेंड करता है. इसके बाद आपको एक वाइट बोर्ड, जैम बोर्ड भी मिलता है. ये एक वाइट बोर्ड की तरह होता है, जैसे हमारे स्कूल और कॉलेजेस के अंदर वाइट बोर्ड लगा होता है, वैसे ये डिजिटल वाइट बोर्ड आप इसको समझ लें. ठीक, तो ये जो आपने सारे टूल्स की बात की है, तो आप मुझे थोड़ा ब्रीफली बता सकते हैं कि स्कूल्स में और ऑर्गेनाइजेशंस में ये टूल्स जो हैं वो कैसे यूज हो सकते हैं और कैसे इफेक्टिवली हम इनको यूज कर सकते हैं और इनसे क्या फायदा स्कूल्स और बिजनेसेस और ऑर्गेनाइजेशंस को हो सकता है? जी. अच्छा, इसमें स्कूल इंस्टीट्यूट के लिए ऐसा है कि गूगल की अपनी एक डोमेन है गूगल फॉर एजुकेशन के नाम से, वो स्पेसिफिकली एजुकेशन पे काम कर रही है. इसके अंदर जब आप डिप्लॉय करते हैं गूगल फॉर एजुकेशन अपनी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में, तो आप क्लासेस को मैनेज कर सकते हैं ऑनलाइन. आप अपनी स्टूडेंट्स की अटेंडेंस ले सकते हैं, उनको असाइनमेंट्स ऑनलाइन सब कुछ आप उनको एक प्लेटफॉर्म के ऊपर गूगल क्लासरूम जो ऐप है गूगल का, उसके ज़रिए से आप हर चीज़ मैनेज कर सकते हैं, क्विज़ेस कर सकते हैं. तो ये एक बहुत बड़ा सेक्टर है गूगल फॉर एजुकेशन जिसके ऊपर काम कर रहा है. तो ये एक स्पेसिफिक गूगल की डोमेन है गूगल फॉर एजुकेशन के नाम से. अगर हम बात करें बिजनेसेस की तो उसके अंदर जैसे कि हम टॉपिक है जो हमारा वो गूगल वर्क स्पेस है, तो उसके ज़रिए से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सोल्यूशन दे रहा है. मैंने आपको टूल्स बताया गूगल मीट के ज़रिए, और यही जो टूल्स जो कोलैबोरेटिव टूल्स हैं यही हमें गूगल क्लासरूम के अंदर भी मिलते हैं, लेकिन उनका जो यूज़ है वो थोड़ा डिफरेंट हो जाता है. वो एजुकेशन के हिसाब से फिर उसका यूज़ आ जाता है उस गूगल क्लासरूम के अंदर. ठीक है, मैं बताती चलूं कि मैं खुद गूगल के प्रोडक्ट्स हम लोग ऑफिस में यूज करते हैं. सो हमारे लिए कोलैबोरेट करना बहुत इजी है. अगर हम एक डॉक्यूमेंट पे काम कर रहे हैं और हम लोगों ने एज अ टीम काम करना है, तो मैं अहमद को कह सकती हूँ कि अहमद आप इस जगह पे ये चीज ऐड कर दें. कुछ स्लाइड्स हैं जहाँ पे मुझे कुछ किसी और की हेल्प चाहिए, इजीली अपने घर बैठे उसी डॉक्यूमेंट पे हम वन एट अ टाइम कोलैबोरेट करके काम कर सकते हैं, जो कि टाइम सेविंग भी होता है और एफिशिएंट भी होता है. सो अहमद, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि ये जो आपके पास ये जी स्वीट के प्रोडक्ट्स हैं या ये गूगल वर्क स्पेस का हो गया है वो प्रोडक्ट्स हैं, सो वो एक ऑर्गेनाइजेशन में कैसे हम मतलब उसको प्रमोट कर सकते हैं, उसे डिप्लॉय कर सकते हैं, इसका क्या प्रोसेस है?
بیسیکلی ڈپلائمنٹ ایک ٹیکنیکل پروسیس ہے. اس کے ہم لوگوں نے 3 فیزز بنائی ہیں. سب سے پہلے فیز کے اندر ہم لوگ سروے کرتے ہیں. سروے کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اسکول کے جو کمپیوٹرز ہیں وہ چلتے ہیں یا نہیں. اسی طرح کوئی بھی انسٹیٹیوٹ ہو, کیونکہ اگر آپ نے ڈیجیٹلی اکوپڈ ہونا ہے کسی بھی چیز کے لیے تو آپ کے پاس انٹرنیٹ کا ہونا یا ان چیزوں کا ہونا ضروری ہے جن کے اوپر آپ انٹرنیٹ کو یوز کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہمارا یہ سروے ہوتا ہے. اس کے اندر ہم لوگ ہمارا ایک کویشچنیئر ہے, ہم اس کو فالو کر کے سارا سروے کمپلیٹ کرتے ہیں. نیکسٹ فیز ہمارے پاس یہ ہوتا ہے جب سروے کمپلیٹ ہو جاتا ہے اور جو انسٹیٹیوٹس ہیں وہ شارٹ لسٹ ہو جاتے ہیں, تو اس کے بعد ہم لوگ پھر ڈومین نیم لیتے ہیں. ڈومین نیم اگر نہیں ہے تو پھر ہم لوگ اپنے طور پہ ان کو بائی کر کے دیتے ہیں کسی بھی انسٹیٹیوٹ کو. جب ان کا ڈومین نیم ہمیں مل جاتا ہے تو پھر ہم لوگ گوگل کو بھیجتے ہیں وہ ڈومین ویریفائی کرنے کے لیے. آلموسٹ 1 ویک ہم لوگ لیتے ہیں اس میں, اس سے زیادہ یا کم بھی لگ سکتا ہے, گوگل پہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہ جتنی جلدی اس پہ ویریفائی کر لیں. جب ان کا ڈومین ویریفائی ہو جاتا ہے تو پھر ہم آرگنائزیشن کو وزٹ کرتے ہیں, جا کے ان کو ہم سمجھاتے ہیں کہ آپ نے جو ڈومین ہے اب یہ انٹیگریٹ ہو چکا ہے آپ کا گوگل ورک اسپیس کے ساتھ, تو اب نیکسٹ فیز کیا ہے وہ ساری کچھ ہم ان سے میٹنگ کر کے انہیں سمجھاتے ہیں. تیسرے فیز میں ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ جب ان کا ڈومین ویریفائی ہو جاتا ہے اس کے بعد ہم لوگ سارا ان کا جو ڈیٹا ہے, ان کا ای میل ہو گیا, ان کے جو گوگل کے جتنے بھی ان کے ڈیٹا ہے سارے کے سارا, وہ ہم لوگ مائگریٹ کرتے ہیں اس ڈومین کے اوپر جو گوگل ورک اسپیس میں ویریفائی ہوا ہوتا ہے. اس کے بعد جب آپ کا ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ کا یا کسی بھی ادارے کا نام جب گوگل کے ساتھ ویریفائی ہو جاتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ وہ آپ جب بھی وہ نام گوگل پہ سرچ کیا جائے گا تو وہ ڈیفینیٹلی اس پہ سرچ ہوگا, تو اس سے آپ کا بزنس گرو ہوگا. لاسٹ 3rd فیز کے اندر جو ہمارا لاسٹ جو کام ہے وہ یہ ہے کہ ہم پھر جو سب سے پہلے ٹرینرز کو ٹرین کرتے ہیں. وہ ٹرینرز جو آگے اپنے انسٹیٹیوٹ کے باقی لوگوں کو ٹرین کریں گے. ہماری پرائیورٹی یہ ہوتی ہے کہ ہم سب سے پہلے آئی ٹی اسٹاف کو آئی ٹی اسٹاف زیادہ فیملیئر ہوتا ہے کمپیوٹر کے ساتھ, انٹرنیٹ کے ساتھ, تو انہیں ٹرین کرنا ذرا آسان ہوتا ہے. تو پھر آئی ٹی اسٹاف اپنے جو باقی ٹیچرز ہیں باقی اسٹاف ہے ان کو ٹرین کرتا ہے. ٹھیک ہے احمد, آپ مجھے احمد بتائیں کہ لیٹ سپوز کہ میں ایک آرگنائزیشن ہوں یا میری ایک آرگنائزیشن ہے اور میرا ایک اسکول ہے, سو میں کہاں پر جاؤں گی, کس کو کہوں گی کہ مجھے جی سویٹ یا گوگل ورک اسپیس کے پروڈکٹس چاہیے. سو آپ نے یہ تو بتا دیا کہ کیا اسٹیپس ہوتے ہیں, بٹ ان اسٹیپس سے پہلے میں ایز این آرگنائزیشن یا ایز این انسٹیٹیوٹ کدھر جاؤں گی یا پھر کیسے اس پروسیس کو انیشیٹ کروں گی؟ جی, اس میں یہ کہوں گا کہ وہ گوگل کا ابھی ریسنٹلی پارٹنر بنا ہے. ہم لوگ آلریڈی ڈپلائمنٹ پہ کام کر رہے ہیں, تو اگر کسی بھی انسٹیٹیوٹ نے ڈپلوائے کروانا ہے تو وہ ٹیک ویری کی ویب سائٹ وزٹ کر سکتا ہے, یا پھر وہ ہمیں جو اسکرین پہ نمبرز آ رہے ہیں اس پہ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے. ہم اس کو باقاعدہ ڈپلوائے کر کے دیں گے. سارا جو بھی میں نے آپ کو فیزز بتائے, ان تینوں فیزز سے ہم لوگ گزر کے ان کو ڈپلوائے کر کے دیں گے. ٹھیک. احمد, اب آپ مجھے بتائیے گا کہ ایکسس مینجمنٹ فیچرز کیا ہیں اس گوگل ورک اسپیس میں, یا رولز آف ایڈمن اور سپر ایڈمن ہم بات سنتے ہیں, بٹ یہ کافی ٹیکنیکل ٹرمز ہیں جن کے بارے میں ہمیں نہیں پتا. سو کیا مطلب اس کو ایک دفعہ کیا ڈپلوائے کر دیں تو اس کو مینٹین کرنا, ایکسس مینجمنٹ وغیرہ اپنے باقی امپلائیز وغیرہ کو دینا, ٹیچرز کو دینا, تو یہ مشکل ہوتا ہے, یہ ہوتا کیا ہے بیسیکلی؟ جی, ایکسیس مینجمنٹ کا جو بیسیکلی جو پروسیس ہے وہ ڈپلائمنٹ کے بعد سٹارٹ ہوتا ہے. ڈپلائمنٹ کے دوران ہم لوگ ایک سپر ایڈمن بناتے ہیں. سپر ایڈمن آپ یوں سمجھ لیں کہ کالج کا پرنسپل ہے. اس پرنسپل کے نیچے تمام جتنے بھی ٹیچرز ہوں گے وہ پرنسپل ان ٹیچرز کا سارا جو بھی ایکٹیویٹی وہ پرفارم کر رہے ہیں گوگل ورک اسپیس کے اوپر, وہ اس کو دیکھ بھی سکتا ہے. وہ چاہے کسی بھی ٹیچر سے کسی بھی چیز کا ایکسیس لے سکتا ہے, اور وہ کسی دوسرے شخص کو وہ ایکسیس دے بھی سکتا ہے. وہ ایپس کی لمیٹیشن لگا سکتا ہے کسی بھی ٹیچر کے اوپر, کسی بھی اسٹوڈنٹ کے اوپر. تو اس طرح سے جو پورا کا پورا جو کمانڈ ہوگا وہ سپر ایڈمن کے پاس ہوگا. سپر ایڈمن کے نیچے ڈفرینٹ آ جاتے ہیں ایڈمنس ہمارے, کچھ میں نے یہاں پہ مینشن کیے ہیں وہ میں بتا دیتا ہوں. گروپ ایڈمنس جو ہیں یہ بیسیکلی گروپس کے اندر جو ہماری آرگنائزیشنل یونٹس ہیں ان کو ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں. یوزر مینجمنٹ ایڈمن جو ہے یہ سنگل یوزر کو مینیج کر رہا ہوتا ہے.
ان کا جو تمام کا تمام ڈیٹا، اور یہ سب لوگ جتنے بھی ایڈمنس ہیں ان سب کا جو ایکسیس ہے وہ سپر ایڈمن کے ہاتھ میں ہوتا ہے. سپر ایڈمن جب چاہے، جس وقت چاہے، جس ایپ سے چاہے کسی کا بھی ایکسیس جو ہے وہ لے سکتا ہے. ٹھیک ہے احمد، یہ ہم نے بات کی گوگل ورک اسپیس کے بارے میں، اس کے ٹولز کے بارے میں، کیسے ہم ڈپلوائے کر سکتے ہیں اور یہ کیسے ہمارے لیے یوزفل ہو سکتا ہے. میں ایک اور ٹاپک پہ تھوڑا سا بات کرنا چاہوں گی کہ ہم دیکھتے رہتے ہیں گوگل ڈفرینٹ سرٹیفکیشن انٹروڈیوس کروا رہا ہے. سو جیسے آپ نے بھی سرٹیفکیشن کی گوگل فار ایجوکیشن ڈپلائمنٹ اسپیشلسٹ کی، سو آپ مجھے تھوڑا سا اس جرنی کے بارے میں بتائیں کہ یہ کیا سرٹیفکیشن تھی، اس کے کانٹینٹ کیا تھے، آپ نے کیسے تیاری کی، اور پھر کیسے ایگزام ہوتا ہے، کیا پروسیس ہوتا ہے؟ جی، جیسے ہی ہم لوگ ایز اے ٹیک ویلی ہم لوگ گوگل کے پارٹنر بنے تو گوگل نے ہمیں بیسک سی سرٹیفکیشنس تھی وہ کرنے کا کہا. جیسے میں نے ابھی کی ہوئی ہے گوگل فار ایجوکیشن ڈپلائمنٹ اسپیشلسٹ. ابھی جو نیکسٹ فیز ہمارا آ رہا ہے ہم لوگ اور مزید سرٹیفکیشنس کر رہے ہیں. یہ جو سرٹیفکیشنز ہیں یہ گوگل جو پارٹنر پلیٹ فارم ہیں ان کو ملے، ان کے اوپر یہ سرٹیفکیشنز ہیں اور ان کے ڈفرینٹ چارجز ہیں. لیکن یہ جو سرٹیفکیٹس ہیں یہ انڈیویژول میں اس کو اویل نہیں کر سکتا. اس کے لیے مجھے ظاہر ہے گوگل کے پارٹنرز کے پاس جانا پڑے گا، جیسے کہ ٹیک ویلی ہے. اگر کوئی بھی بندہ سرٹیفکیشن کرنا چاہ رہا ہے گوگل کی اور وہ چاہتا ہے کہ میں کوئی ایسی سرٹیفکیشن لوں جو کہ انٹرنیشنلی ویلڈ ہو، تو وہ ٹیک ویلی کے پاس آئے اور سرٹیفکیشن اپنی ہمارے تھرو سرٹیفکیشن کروائے. جیسے کہ ہمارے فیس بک پیج کے اوپر بھی ہم نے پاپولیٹ کیا ہوا ہے یہ چیز. ہم نے جو ڈپلائمنٹ کی ٹریننگ ہے وہ ہم لوگ دے رہے ہیں. اس کے بعد ہم لوگ باقاعدہ گوگل سے ایگزام دلواتے ہیں اور پھر گوگل وہ سرٹیفکیٹ دیتا ہے. وہ جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے وہ ہماری طرف سے نہیں ہوتا، وہ آفیشیلی گوگل کی طرف سے سرٹیفکیٹ ملتا ہے. ٹھیک ہے، تو احمد یہ کیا سرٹیفکیشن لینا مشکل ہے؟ کیا تیاری کرنی پڑتی ہے اور کتنے ٹائم میں ہوتا ہے یہ؟ مشکل تو ایسا سچ نہیں ہے. اگر آپ لوگ جب ٹیسٹ دینے کے لیے جاتے ہیں تو گوگل خود ہی آپ کو ٹریننگ پرووائڈ بھی کرتا ہے. گوگل کے ڈفرینٹ پلیٹ فارمز ہیں جہاں پہ ٹریننگ پڑی ہے، وہاں سے ٹریننگ لیتے ہیں. پھر اس کے بعد ٹریننگ لینے کے بعد جب آپ ایگزامس دیتے ہیں تو پھر ایگزامس کے اندر اسی جو آپ نے کورس کیا ہوگا ڈفرینٹ لنکس کے ذریعے سے، وہ جب کوئی بھی شخص کورس کرنے آئے گا تو ظاہر ہے ہم لوگ کمپلیٹ اس کو لنکس دیں گے جہاں سے وہ اپنی تیاری کرے گا. اس کے بعد جب وہ ایگزام دے گا تو ایگزام کے اندر بھی اسی سے ریلیٹڈ سوال آئیں گے. اب جیسے میں نے ڈپلائمنٹ کی سرٹیفکیشن لی ہوئی ہے تو ڈپلائمنٹ کا پورا پروسیجر، ڈپلائمنٹ سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے، کون کون سے سٹیپس لینے ہیں، ڈپلائمنٹ کس طرح سے ہوگی، ڈپلائمنٹ کے بعد ساری مینجمنٹ کس طرح سے ہوگی، تو یہ ساری چیزیں وہ سیکھ کے تو پھر اس کے بعد ہمیں ٹیسٹ دینا پڑتا ہے. اور یہ ٹیسٹ کوئی اتنا مشکل نہیں ہے، ایک ہفتے میں انسان یہ اس ٹیسٹ کو دینے کے قابل ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو احمد اگر لیٹ سپوز کہ کوئی گریجویٹ ہے تو وہ مطلب کوئی اسپیسیفک فیلڈ سے اس کا ریلیٹڈ ہونا لازمی ہے، یا پھر ہر کوئی بھی کسی بھی فیلڈ کا گریجویٹ ہو یا گریجویٹ نہ بھی ہو تو یہ سرٹیفکیشن کر سکتا ہے؟ نہیں، گوگل کی طرف سے تو ایسا جس کی کوئی بھی کرائٹیریا نہیں ہے، لیکن ہم لوگ اپنی طور پہ یہ کہتے ہیں کہ تھوڑا سا آئی ٹی فیملیئر ہونا ضروری ہے، کیونکہ اس کے اندر کچھ چیزیں ہیں جو ٹیکنیکل ہیں. وہ پھر جو آئی ٹی سے فیملیئر نہیں ہوگا بندہ، اس کے لیے وہ چیزیں سمجھنا بڑا مشکل ہے. وہ سمجھ جائے گا لیکن تھوڑا سا مشکل ہوگا اس کے لیے. ٹھیک ہے، تو یہ سرٹیفکیشن کرنے کے بعد ایک اسٹوڈنٹ کو یا ایک انڈیویجول کو کیا کیا اپرچونیٹیز اور آگے مل سکتی ہیں؟ کیا اس سے مطلب آپ کی ریزیومے یا جاب اپلیکیشن ہوتا ہے وہ اٹریکٹیو ہوگا یا فائدہ ہے؟ اس بارے میں بتائیں ہمیں. سرٹیفکیشن لینے کے بعد ظاہر ہے آپ کی انٹرنیشنلی ایک ریکگنائزیشن ہوتی ہے گوگل کی طرف سے. جیسے کہ میں نے ڈپلائمنٹ کا وہ کیا ہوا ہے تو میں کہیں بھی جا کر گوگل کی طرف سے ڈپلوائے کر سکتا ہوں، کیونکہ میں ایک سرٹیفائڈ ڈپلائمنٹ اسپیشلسٹ ہوں. اسی طرح سے مختلف جو گوگل کے کورس ہیں جیسے لیول 1 ہے، جب وہ کر لیتے ہیں تو پھر ہم انٹرنیشنلی ایک لیول 1 ایجوکیٹر بن جاتے ہیں. ہم لوگ اس کمیونٹی میں شامل ہو جاتے ہیں گوگل کی، جو اور دنیا بھر کے لوگوں نے وہ سرٹیفکیشنز لی ہوئی ہے، تو ہم اس کمیونٹی کا حصہ بن جاتے ہیں. تو گوگل کی جتنی بھی اپڈیٹس آتی ہیں تو وہ پہلے ہمارے پاس آئیں گی، ہم لوگ ان کو دیکھیں گے کہ کیا نئی چیز آ رہی ہے گوگل کے پاس، ہم نے کیا سکھانا ہے لوگوں کو. یہ فائدہ ہے اس کا. اور ظاہر ہے ریزیومے تو آپ کی پھر پورٹ فولیو تو بہتر ہے ہی ہے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ احمد. احمد نے ہمیں بتایا کہ جی سویٹ گوگل ورک اسپیس پہ کیوں ری برانڈ ہو گیا،
گوگل ورک اسپیس کے کیا ٹولز ہیں وہ ہمارے لیے کیسے یوزفل ہو سکتے ہیں، اور ساتھ میں گوگل کی سرٹیفکیشنز کے بارے میں بتایا کہ وہ کتنی آسان اور کتنی یوزفل ہو سکتی ہیں. ٹیک ویلی پاکستان بھی ایسے ہی گوگل کی سرٹیفکیشن انٹروڈیوس کروا رہا ہے. ٹیک ویلی پاکستان بھی ایز اے گوگل پارٹنر گوگل فار ایجوکیشن ڈپلائمنٹ اسپیشلسٹ کی سرٹیفکیشن کروا رہا ہے، جو کہ آپ ہمارے فیس بک پیج پہ جا کے ایک فارم فل کر سکتے ہیں، اور اس کی رجسٹریشن فی بہت ہی منیمم رکھی ہوئی ہے، 500 روپیز ہے. آپ وہاں پہ سائن اپ کریں اور ہم آپ کو فالو اپ کریں گے آپ کے ساتھ. مچ فار لسننگ ٹو اس. اللہ حافظ.